अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज का ये वीडियो BA जनरल उर्दू और जिसका सब्जेक्ट कोड आ जाएगा BUDE 142। आज का ये वीडियो फोर्ट विलियम कॉलेज से मुंसलिक मीर अमन दहलवी के रफ़ाक़ाए के सिलसिले में है। इससे पहले कि फोर्ट विलियम कॉलेज में मीर अमन दहलवी के फ़न के लिए था, और आज का रफ़ाक़ाई पर मीर अमन के जो रफ़ाक़ाई मतलब दोस्त है उनके सिलसिले में है। तो मीर अमन दहलवी के अलावा वो शेर अली अफसोस, मीर बहादुर अली हुसनी, सैयद हैदर बख्श हैदरी, लल्लू लाल जी, निहाल चंद लाहौरी वगैरह भी फोर्ट विलियम कॉलेज से मुंसलिक थे। शेर अली अफसोस की मशहूर किताब बाग उर्दू और आराइस महल जो तर्जुमा थी मशहूर है। उसी तरह मीर बहादुर हुसनी मुंशी ने भी 4 किताबें लिखी थी। उनमें नस्र बे नज़ीर, अखलाक हिंदी, तारीख़ आशाम और हिंदुस्तानी ज़बान के कवायद की तख़लीस वगैरह अहम हैं। बहादुर अली हुसनी सादा ज़बान में लिखने के आदी थे, जबकि उनके जुमले तवील होते थे। रोज़मर्रा के मुहावरे और आम बोलचाल की ज़बान लिखना उनका खासा था। सैयद हैदर बख्श हैदरी का ताल्लुक़ भी फोर्ट विलियम कॉलेज से ही था। उन्होंने तोता कहानी, किस्सा महरुमा, लैला मजनू, आराइश महल, तारीख़ नादरी और गुल मग़फ़िरत जैसी बुलंद पाया किताबें तहरीर की। मिर्ज़ा कासिम अली जवान जो कि दिल्ली के रहने वाले थे मगर लखनऊ में शख़ूनत इख्तियार कर ली थी। 1815 में वो मुशाहरे फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता में हुए थे। उसमें ये मौजूद पाए जाते हैं। उनसे मंसूब किताबें ये है: कालिदास की मशहूर किताब शकुंतला नाटक और उर्दू तर्जुमा, जिसके दबेचा में बतौर तहमीद के वो लिखते हैं कि कालिदास की असल किताब का तर्जुमा ब्रज भाषा में 1716 ईस्वी में एक शायर नवाज कबीर शेर नामी ने मौले खां पशीर खुदा शाही खा पा शप्पा सालार शहंशाह फ्राग शेर के हुक्म से किया था, और डॉक्टर गिलक्रिस्ट के फरमाइश से यह तर्जुमा ब्रज भाषा से ज़बान उर्दू 1801 में किया गया और उस पर नज़र शानी लल्लू लाल जी ने की और कलकत्ता में 1802 में तबई हुआ। दूसरा नंबर, कुरान शरीफ का एक उर्दू तर्जुमा हस्ब फरमाइश गिलक्रिस्ट साहब की तर्जुमा तारीख़ फरिश्ता मुताल्लिक़ ख़ानदान बहमनी है ना। उसके बाद आ जाएगा 4 नंबर, संघासन बतेशी जिसकी तसन्नुफ़ लल्लू लाल जी भी शरीक थे। 5 नंबर में आ जाएगा 12 मासा, जिसमें हिंदुस्तान की मुख्तलिफ़ फ़सलों मौसमों, हिंदुओं और मुसलमानों की त्योहारों का जिक्र मसनवी के पेराए में किया है। निहाल चंद लाहौरी दिल्ली में पैदा हुए थे मगर वो लाहौर में ज़्यादा रहे, इस वजह से लाहौरी के नाम से मशहूर हुए। उन्होंने अपनी किताब मजहब-ए-इश्क़ के दबीचा में खुद लिखा है कि कप्तान वाल्ट ने डॉक्टर गिलक्रिस्ट उनका तारीफ़ कराया, जिनकी फरमाइश से उन्होंने किस्सा ताज अल-मलक और बगोली का तर्जुमा फ़ारसी से उर्दू में किया। लाहौरी की मशहूर किताब मजहब-ए-इश्क़ जो कि तारीख़ी नाम है, असल में गुल बगावली के किस्से को फ़ारसी से उर्दू में तर्जुमा किया था और उसका नाम मजहब-ए-इश्क़ रखा। इस ताल्लुक़ से प्रोफेसर गोपी चंद नारंग ने लिखा है कि दरअसल ये एक मखलूक किस्सा है जिसकी तश्कील किस्से कहानी की मिली जुली हिंद ईरानी रवायतों से हुई है। हिंदू मुसलमान के इख्तलात से हिंदुस्तान की लोक कथाओं और किस्सों या दास्तानों पर जो असरात पड़े, ये किस्सा उनकी दिलचस्प मिसाल है। इस किस्से का एक दूसरा उर्दू तर्जुमा जो कि मंजूर रेहान नामी शख्स ने 1212 हिजरी में किया, जिसमें 40 बाब में जो गुलगुलस्त के नाम से मशहूर हुआ। नेज़ एक उर्दू मसनवी मौसम बातोफ़ा अल महाजालिस उसी किस्से की बहुत कदीम मौजूद है। ये तारीख़ी नाम है जिससे 1053 हिजरी निकलते हैं और उससे भी एक कदीम नुस्ख़ा का पता चलता है जो दखनी में, जिसका सन तशरीफ़ 1039 हिजरी है, मगर उस सब से ज़्यादा मशहूर मसनवी गुलजार नशीम है जो 1254 हिजरी में तसनीफ़ की गई। मज़हर अली खान वला, जिनका असल नाम मिर्ज़ा लतीफ़ अली था, उनका तख़लीस वला था।
یہ سلیمان علی خان کے بیٹے تھے اور دہلی کے رہنے والے تھے۔ یہ کلکتہ کالج میں منشی کے عہد پر فائز تھے۔ انہوں نے بھی کئی اہم کتابوں کے ترجمے کیے، مثلاً پنت نامہ شہیدی کا اردو ترجمہ جو کہ منظوم ہے۔ 2 نمبر میں آ جائے گا ناصر علی خان بلگرامی وحشتی کے ہفت گلشن کا ترجمہ بھی کیا، جو اخلاق اور مواعظ حسنہ کی کتاب ہے۔ اس کتاب میں اخلاقی حکایتیں، ادیب بزرگوں کی گفتگو، اطاعت و فرمان برداری اور چند حادثات نبی اور واقال حضرت علی رضی اللہ عنہ درج ہے۔ نمبر 3 میں آ جائے گا قصہ مدھونل کام کنڈلا جو موتی رام کے برج بھاشا کا اردو ترجمہ ہے۔ 4 نمبر میں آ جائے گا بیتال پچیشی بھاشا کا اردو ترجمہ جو کہ للو لال جی کی شرکت میں کیا گیا تھا۔ 5 نمبر میں آ جائے گا فارسی تاریخ شیر شاہی کا ترجمہ جو بعد میں انگریزی میں بھی ہوا۔ 6 میں آ جائے گا ایک دیوان ریختہ جس میں غزلیات، قصائد اور رباعیات وغیرہ ہے اور مصنف کے شوق میں اس میں شامل ہے۔ حافظ علاء الدین احمد نے خیر افروز کے نام سے 1803 میں ابو فضل کی عیار دانش کا اردو ترجمہ کیا، جبکہ عیار دانش خود ملا حسین اعواز کاشفی کی انوار سہیلی کی تخلیص اور انوار سہیلی کلیہ و منہ جو سنسکرت سے موجود ہے۔ اس کے بعد اس کے اور بھی ترجمے ہیں۔ مولوی شیخ اکرم علی فورٹ ولیم کالج میں 1814 میں محافظ دفتر مقرر ہوئے تھے۔ انہوں نے عربی کی مشہور معروف اخلاقی کتاب اخوان الصفا کا اردو ترجمہ کیا۔ انہوں نے اس کتاب کے اس حصے کا صرف اردو میں ترجمہ کیا ہے جس میں حیوانات اور انسان کی برتری کا سوال اور شاہ جن کے سامنے پیش کیا گیا۔ للو لال جی گجراتی برہمن تھے مگر شمالی ہند میں سکونت اختیار کر لی تھی۔ اردو کے ماہر تصور کیے جاتے ہیں۔ انہوں نے 1810 میں ایک کتاب ہندی زبان میں لطف حکایت کے تصنیف کی جو لطائف ہندی کے نام سے معروف ہوئی۔ ان کی تخلیق سے یہ مشہور ہے کہ انہوں نے شکنتلا ناٹک یا سنگھارشن بیتیشی یا بیتال پچیشی اور قصہ مدھونل کی تصنیف میں اصل مصنفین کی بہت مدد کی تھی۔ بنی نارائن اور دیوان جہاں کے مصنف ہے جو ہندوستانی شعراء کا تذکرہ بھی ہے۔ اسے 1800 میں فورٹ ولیم کالج کے کپتان صاحب کی فرمائش پر لکھا گیا تھا۔ اس کے علاوہ ایک فارسی قصہ کا ترجمہ چار گلشن کے نام سے بھی کیا۔ مرزا لطیف جو کہ کاظم بیگ خان کے بیٹے تھے 1154 ہجری میں نادر شاہ کی ہمراہی اور دہلی آ گئے اور بعد میں ابو المنصور خان یا مفدر جنگ کے وسادت سے دربار شاہی دہلی میں داخل ہو گئے۔ لطیف کا کمال یہ ہے کہ وہ اردو کے علاوہ فارسی میں بھی شعر کہتے تھے۔ وہ خود کہتے ہیں کہ دکن حیدرآباد کے سفر کے ارادے سے نکلے تھے کہ ڈاکٹر گلکرسٹ نے ان کو روک لیا اور ان کا مشہور تذکرہ گلشن ہندی اس سے لکھوایا۔ اس قصہ کا ذکر انہوں نے اپنے تذکرے کے دریچے میں کیا ہے۔ اس نایاب تذکرہ کو مولوی عبدالحق نے مقدمہ کے ساتھ انجمن ترقی اردو کے اہتمام سے شائع بھی کیا ہے۔ مولوی امانت اللہ کا تخلیص سید تھا۔ انہوں نے اخلاق جلالی کا ترجمہ جامع الاخلاق کے نام سے 1805 میں کپتان جیمز مونٹ کے حکم سے کیا۔ انہوں نے حیاۃ الاسلام عربی اور اردو دونوں زبان میں تحریر کیا۔ دراصل یہ 1804 میں تحریر کی گئی تھی جس کا ترجمہ خود گلکرسٹ نے انگریزی میں کیا۔ اس کے بعد مولوی صاحب نے 1810 میں ایک منظوم صرف اردو تصنیف کی جو صرف اردو کے نام سے موسوم ہے۔ مذکورہ بالا کے علاوہ اس عہد کے بعض دیگر منشی و نشار بھی تھے جو اپنی خدمات اردو کے فروغ میں دے رہے تھے۔ ان میں سے چند نام یہ ہیں: سید ظفر علی روا لکھنوی،
افتخار علاؤالدین شہریت، عبد الکریم خان کریم دہلوی، مرزا ہاشم علی آیا، مرزا قاسم علی ممتاز، میر عبداللہ مشکین، مرزا جان تپیش، مولوی خلیل علی خان اکش نے 1809 میں اکبر نامہ کا ترجمہ واقعات اکبر کے نام سے کیا، مگر وہ شائع نہیں ہو سکا۔ طب کا کلیات فورٹ ولیم کالج کی طرف سے شائع ہوا تھا۔ فورٹ ولیم کالج اور ان سے وابستہ افراد کی اردو کے تعلق سے جو خدمات ہیں انہیں کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ فورٹ ولیم کالج کی سیاسی وجوہات سے الگ ہو کر اگر ہم یہ دیکھیں کہ کالج مشیع جمیلیہ کی وجہ سے اردو میں سادگی، سلاست اور روانی کا رواج عام ہوا، اور اسی تحریک کی وجہ سے اردو کا دامن وسیع بھی ہوا، جس کا سراسر ڈاکٹر گلکرسٹ کے سر جاتا ہے، جنہوں نے نہ صرف کئی کتابیں تصنیف کیے بلکہ کالج کے ملازمین کو بھی اپنے ساتھ شریک تصنیف کیا، ساتھ ہی اپنی نگرانی میں ماتحت کتابیں بھی تصنیف کرائے جو کہ بے حد اہم ہیں۔ وہ اپنے عہد کے روح روا تھے جو کالج کی ترقی کے ساتھ اردو کے اشاعت کے لیے کمر بستہ تھے۔ یہ ہو گیا میر امن دہلوی کی رفقائے، مطلب ہم عصر یا پھر دوست سمجھ لے، جو بھی ان کے بارے میں یہاں پر دی ہوئی۔ اس کے نیکسٹ جو اکائی آئے گا اس کو میں اس کے نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی۔ میر امن دہلوی کا جو اسلوب اکائی 5 میں دی ہوئی ہے۔